बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को हाजी अलाउद्दीन का AN TV की तरफ से सलाम कबूल हो। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपको मालूम है कि आपके लिए हर बार एक नया टॉपिक लेकर हाजिर खिदमत होता हूँ। आज मेरा टॉपिक है पाकिस्तान की गंदी सियासत। आज हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान की सियासत किस तरफ जा रही है और पाकिस्तान के सियासतदान क्या कर रहे हैं। मेरे आज इस प्रोग्राम को स्पॉन्सर किया है पेमब्रुक सोलिसिटर। पेमब्रुक सोलिसिटर का पैगाम है कि आप हमारे पास तशरीफ लाएं। हम एक ही छत के नीचे आपका इमिग्रेशन मैटर, एक्सीडेंट क्लेम, इंजरी क्लेम और फैमिली मैटर, आपके तमाम मसाइल का हल एक छत के नीचे। यहाँ एक्सपर्ट तशरीफ फरमा है मिसिस सिपका मिन्हास और मोहसिन साहिब। यूनिट 2B हाई गेट बिजनेस सेंटर, हाई गेट रोड, बर्मिंघम, B12 8EA। मोबाइल 07885 639 015। टेलीफोन नंबर 0121 771 2861। तो आते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि पाकिस्तान की गंदी सियासत में क्या हो रहा है। पाकिस्तान के सियासतदान एक दूसरे के ऊपर किस तरह गंद उछाल रहे हैं। पाकिस्तान के सियासतदान किस तरह किसी की बहू बेटियों की इज्जत को पामाल कर रहे हैं। पाकिस्तान के सियासतदान एक दूसरे के ऊपर झूठे इल्जामात की बारिश बरसा रहे हैं, चाहे वो हुकूमती नुमाइंदे हो या अपोजिशन के सियासतदान हो। एक दूसरे के ऊपर गंद उछाल कर, एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगाकर अपनी गंदी सियासत का मुंह बोलता सबूत पेश कर रहे हैं। और अफसोस होता है इन सियासतदानों की बातों को सुनकर कि इतने पढ़े लिखे होकर असेंबलियों में बैठकर, पार्लियामेंट में बैठकर जिन लोगों ने इस हुकूमत को पाया तकमील तक पहुंचाना है, इस मुल्क की इन्होंने अच्छाई के लिए कोई काम करना है, जब इनकी गुफ्तगू सुनी जाती है तो दिल खून के आंसू होता है कि ये किस तरह के सियासतदान हैं, ये कैसी हुकूमत है, ये क्या कर रहे हैं। कोई भी बात इनसे पूछ ले, ये अपने कोड उठाते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए तशरीफ ले आते हैं और आकर बड़े बड़े दावे करते हैं। कोई भी बात इनसे पूछे तो वो कहते हैं कि मुझे तो पहले से पता था ऐसा होगा, मुझे तो 11 महीने से पहले पता था कि ऐसा होने वाला है, मैंने तो पहले ही कह दिया था कि ऐसा होना है। तो मेरी इनसे गुजारिश है तमाम सियासतदानों से, ख्वाह वो हुकूमती नुमाइंदे हैं या अपोजिशन के, कि अगर आपको ये सारा कुछ पता है, अगर आपको ये सारा कुछ मालूम है कि ऐसा होना था, ऐसा होना है, ऐसा होगा, तो मेरे भाइयों जरा पाकिस्तान के गरीब लोगों के हवाले से भी कोई बात बता दो कि पाकिस्तान की अवाम का क्या बनेगा। पाकिस्तान जो महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, पाकिस्तानी अवाम जो सड़कों पर रुल रही है, मजदूर तबका जो हर रोज मौत के मुंह में जा रहा है, इनके बारे में आपके पास कोई पेशन गोई नहीं कि इनके लिए टमाटर कब सस्ते होंगे, इनके लिए आटा कब सस्ता होगा, इनके लिए दालें कब सस्ती होंगी, पाकिस्तान के हालात कब ठीक होंगे, ये बिजली के बिल और गैस के बिल कब कम होंगे। भाई ये भी कोई बता दो। मेरे ख्याल में हमारे सियासतदान कम लगते हैं और ये पेशन गोया वाले जो पीर फकीर होते हैं या वो जो सड़कों पे बैठ के तोते की फाल निकालते हैं, हमारे सियासतदान आजकल वो रोल अदा कर रहे हैं। तो हमारे सियासतदानों को तो सियासत छोड़ के किसी सड़क पे बैठ के एक तोता साथ रख लें और लोगों के आने वाले दिनों का हालात बताएं। हर सियासतदान ये कहता मैंने तो पहले ही कहा था ऐसा होगा, मुझे तो पता था ये होना है। चाहे वो हुकूमती नुमाइंदे हैं, चाहे वो अपोजिशन वाले हैं,
حکومتی نمائندہ کوئی بات کرتا ہے تو 10 منٹ کے بعد اپوزیشن کی پریس کانفرنس آ جاتی ہے. اور آج ہمارے سیاستدانوں نے جو گند اچھالا ہے ایک ٹی وی ٹاک شو میں بیٹھ کے، جناب ڈاکٹر فردوس عاشق اوان اور جناب عظمیٰ بخاری صاحبہ، ان کا ٹاک شو چل رہا تھا ٹی وی پہ، اور وہ سیاستدان کم اور جھگڑیلو عورتیں زیادہ لگ رہی تھیں. وہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کسی محلے میں لڑائی ہو رہی ہے. ہاتھ اٹھا کر ایک دوسرے پہ طنز کر رہی تھی، ہاتھ اٹھا کر ایک دوسرے کو تانے مینے مار رہی تھی. وہ ٹاک شو کم لگ رہا تھا اور ککے زیوں کی لڑائی زیادہ لگ رہی تھی. انتہائی افسوس ہے کہ یہ پڑھے لکھے لوگ ہو کر، ایک ڈاکٹر تھی اور ایک وکیل صاحبہ تھی. ڈاکٹر پہ بھی انتہائی افسوس، اور وہ جو عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ایڈوکیٹ ہے ان پہ بھی بہت زیادہ افسوس کہ آپ تو پڑھی لکھی ہیں، آپ کیا میسج دے رہی ہیں، آپ کیا لوگوں کو بتا رہی ہیں کہ پاکستان کی سیاست اتنی گندی ہو گئی ہے. اور آپ نے آج ثابت کر دیا کہ واقعی پاکستان کی سیاست انتہائی گندی ہے. وہ پروگرام میں دیکھ رہا تھا، وہ منیر فاروق صاحب، وہ کہ یہ پڑھے لکھے لوگ ہو کر ان پڑھوں جیسی باتیں کرتے ہیں. وہ بھی ٹی وی پہ بیٹھ کے لائیو پروگرام پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے. خدا را چھوڑیں اپنی نا کو. کس طرف آپ جا رہے ہیں؟ کیسے سیاست کر رہے ہیں آپ؟ اگر ایسی سیاست کرنی ہے تو اپنے گھروں میں بیٹھیں. پاکستان کا نام کیوں بدنام کر رہے ہیں؟ منیر فاروق صاحب کا نام کیوں خراب کر رہے ہیں؟ ان کے پروگرام کا نام کیوں خراب کر رہے ہیں؟ یہاں سیاست کم ہے اور ذاتی حملے زیادہ ہیں. میں ایک جلسہ دیکھ رہا تھا 3 دن پہلے. وہ کوئی سیاستدان تھے، بڑے بڑے بالوں والے، لمبے لمبے ان کے بال تھے، ٹوپی انہوں نے پہنی ہوئی تھی. تو وہ اپوزیشن کی کوئی مریم نواز صاحبہ ہیں، ان کے خلاف اتنی گھٹیا گفتگو کر رہے تھے، اتنی گندی زبان بول رہے تھے. میرا ان سے صرف ایک ہی سوال ہے کہ بھائی جان، کیا آپ اپنی بیٹی کے لیے یہ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں؟ اپنی بہن کے لیے الفاظ استعمال کر سکتے ہیں؟ اگر آپ واقع سیاستدان ہیں، اگر آپ واقع پٹھان ہیں، جتنا آپ کا قد ہے، جتنی آپ کی عمر ہے، ایک دفعہ اسی طرح پورے جلسے میں اپنی بہن کا نام لو، اپنی بیٹی کا نام لو. شرم آنی چاہیے ہم لوگوں کو کہ کسی کی ماں بیٹی کو جلسوں میں اتنے غلط طریقے سے پکارنا. اور یہی حال اپوزیشن والوں کا ہے. اپوزیشن کے جب نمائندے آتے ہیں وہ بھی ماؤں بہنوں کو بیچ میں انوالو کرتے ہیں. یار ان کا کیا قصور ہے؟ سیاست کرنی ہے تو مردوں کی طرح کرو، عورتوں کو ہٹ کیوں کرتے ہو؟ یہ سیاستدان نہیں ہوتے، یہ بشرمی ہوتی ہے. شرم آنی چاہیے ان تمام سیاستدانوں کو جو جلسوں میں آ کر، جو ٹاک شو میں بیٹھ کر کس کی ماں بہن کا نام لیتے ہیں. اس سے تو بہتر ہے کہ آپ سیاست چھوڑ دیں. اتنی گندی سیاست کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہماری ینگ جنریشن کو آپ کیا بتا رہے ہیں؟ ہماری ینگ جنریشن کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ تو آج کا جو ٹاک شو تھا منیر فاروق صاحب کا، وہ دیکھ کر انتہائی افسوس ہوا، جس میں ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ اور جناب عظمیٰ بخاری صاحبہ جو آپس میں وہ شو کر رہی تھی، اور اتنے غلط جملے ایک دوسرے پہ انہوں نے لگائے، الزامات لگائے. پوری دنیا نے دیکھا. آخر وہ منیب صاحب نے اپنا وہ پروگرام بند کیا. اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ وہ پروگرام ختم ہونے کے بعد بھی وہ اسٹوڈیو میں باہر جا کر بھی وہ لڑ رہے تھے آپس میں. یہ ہماری گندی سیاست ہے. خدا را چھوڑ دیں اپنی انا کے مسائل کو. پاکستان، اللہ تعالی ہمارے سیاستدانوں کو سمجھ بوجھ عطا کرے اور اچھی باتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اس کے ساتھ ہی میرے پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. تو میں ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کروں گا پیم بروک سولیسٹرز کا، جنہوں نے میرے پروگرام کو سپانسر کیا. ان کا پیغام ہے کہ پیم بروک سولیسٹر
ایک چھت کے نیچے جہاں آپ کے تمام مسائل کا حل، خواہ وہ امیگریشن میٹر ہو، ایکسیڈنٹ کلیم ہو، انجری کلیم ہو یا فیملی میٹر ہو، آپ یہاں تشریف لائیں۔ یہاں ایکسپرٹ تشریف فرما ہے مسز سبکا منہاس اور مسٹر موسن صاحب۔ یونٹ 2B، ہائی گیٹ بزنس سینٹر، ہائی گیٹ روڈ، برمنگم، B128EA، موبائل 07885639015، ٹیلی فون 012177122861۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حاجی علاؤالدین کو AN TV کی طرف سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔